الحمد لله رب المشرقين ورب المغربين الحمد لله الذي خلق الكونين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا ومأوانا وملجأنا وذخرنا وفخرنا ونبينا ورسولنا وحبيبنا ومحبوبنا وقائدنا وقدوتنا وكريمنا ورحيمنا وشفيعنا يوم العرض على الله محمد المصطفى صلى الله تعالى عليه وسلم رسول الثقلين جد الحسن والحسين وعلى آله وصحبه الذين جاهدوا في سبيل الله تعالى بكل معركة لا سيما بكربلاء وببدر وحنين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين صدق الله العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين الأمي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين آئیے انتہائی عقیدت و محبت کے ساتھ مکینِ گنبدِ خضرا جنابِ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہِ بے کس پناہ جھوم جھوم کر پوری بیداری آج اس عظیم الشان انٹرنیشنل ذکرِ شہادتِ کربلا کا چوتھا دن ہے اور چشتیوں کے لیے بھی یہ دن بڑا اہم ہے کیونکہ آج ہم سب کے آقا ہمارے بابا حضرت بابا فرید الدین گنج شکر کا عرس آج اور کل ہے سبحان اللہ تمام علماء کرام سادات کرام مشائخ اعظام اور ہم سب کو محبت سے یہاں اکٹھا کرنے والی ایک بڑی خوبصورت ذات محب العلماء والصوفیہ صوفی باصفا حضرت صوفی میزان الرحمان صاحب قبلہ اللہ تعالیٰ ان کا سایہ ہم سب پر دراز فرمائے اور انہیں اپنے حفظ و امان میں رکھے کیونکہ جس دل میں حسین ہوتے ہیں اسی دل میں چین ہوتا ہے اس موقع پہ میں ایک اور شخصیت کو یاد کرتا رہتا ہوں استاذ العلماء حضرت علامہ شیخ الحدیث جناب علامہ مولانا جلال الدین صاحب قبلہ قادری رحمت اللہ تعالیٰ علیہ مجھے یاد ہے کہ جب میں پہلی بار آیا تھا تو آج جس طرح یہ کرسی لگی ہے بس وہ منظر تھوڑا یہ تھا کہ میرے ایک طرف صوفی صاحب قبلہ بیٹھے تھے اور دوسری جانب استاد العلماء بیٹھے ہوئے آج بھی ان کی روحانیت کہیں نہ کہیں اس جلسے کی سبھا کو سبھاپتی بن کے روحانی سرپرستی فرما رہی ہے ابر رحمت ان کے مرقد پر گوہر باری کرے حشر تک شان کریمی ناز برداری کرے ایک کلام سے میں سلسلے کا آغاز کروں گا اور جیسا آپ سنیں گے ویسے ہی سناؤں گا صوفی صاحب کی محبت ہے کل انہوں نے مجھے دیکھا کہ میں کافی سویٹڈ ہو گیا تھا بہت بھیگ گیا تھا یہاں سے گیا ہوٹل تو پورا کپڑا چینج کرنا پڑا اسی کو تو اولاد نبی سے محبت کہتے ہیں کہ انہوں نے محسوس کر لیا تو آج کہا حضور آج آپ بیٹھ کے بولیں گے دیکھیے آپ ادائیں دیکھیں میں مجھے کہنا نہیں پڑا یہ سمجھ گئے اللہ تعالیٰ ان کی اس محبت کو سلامت رکھے اور ساتھ ہی ساتھ ہمارے محبوب عالم چودھری صاحب جو پردے کے پیچھے رہتے ہیں لیکن ساری کار فرمائی انہی کی ہوتی ہے میری ذات ہو یا حضور صاحب سجادہ قائد ملت کی ذات ہو یا حضور تاج الاولیاء الغرض خانواد غوثیہ جیلانیہ شرفیہ سے
کوئی بھی آوے اسے حضرت محبوب اشرفی کے وایا ہی آنا ہے. تو یہ ہم سب کے بھی محبوب ہیں, آپ کے بھی محبوب ہیں, اللہ ان کی اس محبوبیت کو سلامت رکھے. میں نعت پاک کا مطلب شروع کر رہا ہوں, ایک منقبت کا, سوری. میں نے خیبر شکن شاہ زمن آفتاب نبوت کی دلکش کرن ابو الحسن علی ابن ابی طالب کرم اللہ تعالی وجہ الکریم کی شان بے نیازی میں علی کے اس بیٹے نے اپنے دادا علی کی شان میں کہا, زور سے کہہ دیجئے سبحان اللہ. میری عادت یہ بھی ہے کہ میں رات کا مولوی ہوں دن کا پیر ہوں. ہاں ابھی میں مولوی ہوں صبح پیر ہو جاؤں, اور ہر سمجھدار پیر سنی دیکھ کے فاتحہ کرتا ہے. تو جیسا آپ سنو گے ویسے ہی سناؤں گا, تیار ہیں نا آپ لوگ؟ مولا علی کی بات ہے تو ذرا جھوم کے پورا مجمع ایک سر میں کہہ دے یا علی. اب مطلب نظر کر رہا ہوں, جھوم کے درود پاک پڑھ لیں. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد والا علی سیدنا مولانا محمد صلی اللہ علیہ وسلم. زوج کہتے ہیں شوہر کو, پوتی کو کسے کہتے ہیں؟ شوہر, پتی, ہسبینڈ. اور کلیئر ہو گیا. اور زوجہ کہتے ہیں بیوی کو, پتنی کو کہتے ہیں, وائف کو. وائف تو سبھی جانتے ہیں نا, وائف سم ٹائم لائف سم ٹائم نائف, ایسی ہوتی ہے وائف. تو جناب زہرا جو ہیں وہ زوجہ علی ہیں, اور علی جو ہے وہ زوجہ بتول ہیں, بتول کے شوہر ہیں. اب شعر دیکھیے گا, توجہ چاہوں گا. علماء کرام کی آج بڑی معذرت کے ساتھ میں آپ لوگوں کو نہیں دیکھ پا رہا ہوں, لیکن آپ مجھے دیکھیں, ٹھیک ہے؟ توجہ چاہوں گا. علی ہے مسا, علی ہے ماں, علی ہے مس در نسل رسول زوجے بتو. مصدر کہتے ہیں جڑ کو, تھوڑا ایکو کر دو. علی ہے مصدر نسل رسول زوج بطول, خدا کے شعر ہے جنت کے پھول زوج بطول. سکندری تیری نالین کا تصدق ہے, سکندری تیری نالین کا تصدق ہے. ارے یہ مالو زر, یہ مالو زر تیرے قدموں کی دھول زوجے یہ مالو زر تیرے قدموں کی دھول زوجے بطول. مجھے یاد ہے یہی ممبر تھا, حضرت شیخ رشدی مصری ابھی جو ہمارے مہمان سے چلے گئے, انہوں نے النبی اولا بالمومنین من انفسہم بڑی اچھی گفتگو کی. میں نے اس پوری گفتگو کو دو مصرے میں دو لائن میں اکٹھا کیا ہے, توجہ چاہوں گا. کہ تیرا خطاب ہے خدا یا تم من الآیات, تیرا خطاب ہے خدا یا تم من الآیات. غدیر اس کا شان نزول زوج بطول, غدیر اس کا شان نزول زوج بطول. ہر سید علی کا بیٹا ہے. کس کا بیٹا ہے؟
لیکن نبی نے کیا فرمایا, جو علی کا بیٹا ہے وہ میرا بیٹا ہے. آلِ علی نہیں کہو, آلِ رسول کہو. کیوں ایسا ہے؟ توجہ چاہوں گا اس شعر پہ بطور خاص, دیکھیے گا. کہ تمہیں سے نسل لے نبوت چلے تو حیرت کیا. نسل کہتے ہیں بون شپ کو. تمہیں سے نسل لے نبوت چلے تو حیرت کیا. ارے مباہلے مباہلے میں نفس رسول زاج بطول. مباہلے میں نفس رسول زاج بطول. حضور نے فرمایا تھا, اے علی انت منی بمنزلت ہارون من موسیٰ ولیکن لا نبی من بعد. اے علی تو میرے نزدیک ایسے ہی ہے جیسے ہارون موسیٰ کے نزدیک, بس ہارون نبی تھے اور میرے بعد کوئی نبی نہیں ہوگا. یعنی اگر باب نبوت بند نہ ہوتا تو ضرور نبی ہوتا. اب اس مضمون کو ذہن میں رکھیں اور بڑی ہمت سے کہنے کی کوشش کی ہے کہ نبی پہ خط میرے سالت کہو گیا اعلان. نبی بخت میرے سالت کہو گیا اعلان. وگر نہ آپ بھی ہوتے رسول زاجے بطول. بھی ہوتے رسول زاجے بطول. ایک دعا مانگی ہے اور آج کل مسلک کا بڑا جھگڑا ہے, ٹو مچ کانفلکٹس. کوئی کہتا ہے میرا مسلک یہ ہے, کوئی کہتا ہے میرا مسلک یہ ہے. آؤ ہم نبی کے گھر والوں کا مسلک بتائیں, ہم اہل خانقاہ اہل سادات کا مسلک کیا ہے. توجہ چاہوں گا اور دعا ہے, اگر آپ نے آمین کہہ دیا تو آپ کا نام ہو جائے گا, میرا کام ہو جائے گا. توجہ چاہوں گا کہ میرا سنو کو مولایت کے مسلک پر. کہہ دیجیے آمین. میرا سنو کو مولایت کے مسلک پر. یہ عاجزانہ دعا ہو قبول زاج بطول. یہ عاجزانہ دعا ہو قبول زاج بطول. اور بھی اشعار ہیں لیکن بڑی تیزی کے ساتھ آخری یہ شعر دیکھیے گا کہ بہار تھے رے چمن کی بلائیں کیوں نہ لے. بہار دے رے چمن کی بلائیں کیوں نہ لے. ارے حسن حسین حسن حسین جب اس کے پھول زاجے بطول. حسن حسین. اچھا آپ نے حضرت بیدم شاہ وارسی کا وہ شعر تو سنا ہوگا, آخری شعر ہے میرے کلام کا. حضرت فرماتے ہیں کہ بیدم یہی تو پانچ ہیں مقصود کائنات, بس زیادہ نہیں یہی پانچ. پنجتن بیدم یہی تو پانچ ہیں مقصود کائنات. خیر النساء حسین و حسن مصطفیٰ علی. اب میں نے حضرت بیدم کی اس بات کو کوٹ کیا ہے اور بڑی ایمانداری سے ان کا نام لے کے. توجہ چاہوں گا آخری شعر ہے کہ بقول حضرت بیدم یہی ہے مقصد خلق. بقول حضرت بیدم یہی ہے مقصد خلق.
हसन हुसैन हसन हुसैन रसूलो बतूल साजे बतूल हसन हुसैन रसूलो बतूल साजे। और मखता है कि जहे नसीब मिली नूर को तेरी खुशबू जख़्म नसीब मिली नूर को तेरी खुशबू वगर न हो ता ये खारे बबूल साजे बदूल वगर न हो ता ये खारे बबूल साजे बदूल। درود پاک پڑھنے اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد و علی آل سیدنا محمد و بارک وسلم۔ بہت تیزی کے ساتھ without any further delay میں سیدھے ٹو دا پوائنٹ آتے ہوئے قرآن مقدس کے دوسرے پارے کی ایک بڑی مشہور حد سے زیادہ مشہور بہت چرچت extraordinary مشہور آیت مبارکہ most famous اس کی تلاوت کا شرف حاصل کیا۔ ترجمے پہ غور کیجئے گا تاکہ کسی ترجمانی کی ضرورت نہ پڑے، اللہ کی مہربانی ہوگی تو انشاءاللہ سمجھنے میں آسانی ہوگی۔ اللہ پاک ارشاد فرماتا ہے، تیار ہیں آپ لوگ؟ یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ ان اللہ مع الصابرین۔ اے ایمان والو، اللہ پاک سب سے نہیں کہہ رہا، ایمان والوں سے کہہ رہا، ہم سے کہہ رہا ہے، آپ سے کہہ رہا ہے، ان سے کہہ رہا ہے جو اس پر ایمان رکھتے ہیں۔ کیا؟ کہ اے ایمان والو، مدد چاہو یا مدد مانگو صبر سے اور نماز سے، بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا ایک جماعت سر پہ جو ہے وہ گٹھری باندھ کر شہر شہر نگر نگر گلی گلی گاؤں گاؤں جا کر کاؤں کاؤں کرتی ہے اور سب سے کہتی مدد مانگنا اللہ سے مانگو، مدد اللہ سے مانگو، اللہ سے مانگو۔ اور اللہ کیا فرما رہا ہے؟ مدد مانگو صبر سے اور نماز سے۔ جب یہ اللہ کے نہیں ہوئے تو عبداللہ کے کیا ہوں گے؟ صبر سے مانگو اور نماز سے مانگو۔ آگے فرمایا اور یاد رکھنا بے شک نشندے اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ۔ اللہ پاک نے یہ نہیں فرمایا ان اللہ مع المصلی، اور یہ بھی نہیں فرمایا کہ اللہ نماز اور صبر دونوں کے ساتھ ہے، نہیں، بلکہ مدد تو مانگو نماز سے، لیکن ہر نمازی کے ساتھ اللہ ہے اس کی گارنٹی نہیں ہے، ہر صبر والے کے ساتھ اللہ ضرور۔ اب ذرا خیال کریں، ذرا دیکھیں آیت کیا ہے، اے ایمان والو مدد مانگو نماز سے اور صبر سے۔ کئی چیز سے مدد، ایک کی دو دو نا، مگر اللہ کس کے ساتھ ہے؟ اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ۔ نماز سے مدد مانگو یعنی نماز قائم کرو، اسٹیبلش یور فائیو ٹائمز پریئر۔ آج ایک صاحب کہنے لگے، حضرت صوفی صاحب، کہ اتنا بڑا بہو سنکھک، اتنا بڑا اجتماع ہوتا ہے، محفل ہوتی ہے، سنی لوگ نماز پہ تقریر نہیں کرتے۔ آج میں نے بھی سوچا چلو میں حسین کی نماز بتا دوں کیسی۔ اللہ پاک کیا فرما رہا، اقیم الصلاۃ،
establish your five times prayer. अपनी नमाज को स्थापित करो. याद रखिए, अल्लाह ने यह नहीं फरमाया नमाज पढ़ो, क्या फरमाया? कायम करो. क्या कहा? ये लोग क्या कहते हैं? पढ़ो पढ़ो. और अल्लाह क्या फरमा रहा? कायम करो, एस्टेब्लिश करो, स्थापित करो. और कोई चीज कायम तभी होती है जब उसे किया भी जाए और बचाया भी जाए. करोगे नहीं तो होगी नहीं, बचाओगे नहीं तो बचेगी नहीं. अरे भाई, धनवान बनना, शेठ बनना, मिलियनर बनना, सबकी इच्छा है कि नहीं कि हम मिलियनर बन जाए? लेकिन ये बताओ, उसके लिए क्या करना पड़ेगा? पैसा कमाना पड़ेगा. अच्छा, एक साहब 1,00,000 टका डेली कमाते हैं पर डे, और 2,00,000 टका उड़ाते हैं. मिलियनर बन पाएंगे? बैंकरप्ट हो जाएंगे, क्योंकि जितना आ रहा है उससे ज्यादा जा रहा है. टीचर होंगे तो फटीचर बन जाएंगे. तो दो चीजें अति अनेक आवश्यक है, एक कमाओ और एक कमाए हुए माल को बचाओ. कमाओगे तो पैसा आएगा, बचाओगे तो बचेगा, और जब बच जाएगा तभी तू शेड बनेगा. तिजोरी में तू रोज प्रतिदिन पैसा डाल रहा है, 100 टका 100 टका 100 टका डाल रहा है, डालते डालते सोच रहा है कि सब स्टोर हो रहा है. और घर में एक नौकर की नजर पड़ गई, चाबी यहां रही थी, उसने कहा अच्छा यहां टांगता है, ठीक, तू अपना काम कर, मैं अपना काम करता. वो डालता रहा, ये निकालता रहा, वो डालता रहा, ये निकालता रहा. साल भर के बाद जब तिजोरी खोला तो अटैक आ गया. क्यों? क्योंकि कुछ था ही नहीं. प्रॉब्लम क्या था उसका? उसे कमाना आता था, बचाना नहीं आता था. तो इफ यू वॉन्ट टू बी ए मिलियनर, देन यू हैव टू अर्न द मनी एंड यू हैव टू सेव द मनी टू. कमाओ और कमाए हुए माल को बचाओ. ऐसे ही अगर तुम्हें नमाज से मदद मांगनी है, तवज्जो चाहूंगा, अगर तुम्हें नमाज को सेव करना, कायम करना है, स्थापित करना है, तो दो कार्य करना पड़ेगा. काम एक, नमाज पढ़ो और एक नमाज बचाओ. न सिर्फ पढ़ने से काम चलेगा, न बचाने से. पढ़ना भी पड़ेगा, बचाना भी पड़ेगा. मैं आपको यकीन दिलाऊं कि नमाज पढ़ना तो इतना आसान है. आई थिंक वन ऑफ द मोस्ट इजीएस्ट वर्शिप इज नमाज, विदाउट एनी इन्वेस्टमेंट. एक टके का भी खर्च नहीं. जाओ वजू करो, खटाखट खड़े हो गए पढ़ने में. गरीब भी खड़ा है, गरीब नवाज भी खड़ा है, बंदा भी खड़ा है, बंदा नवाज भी खड़ा है, पीर भी खड़ा है, मुरीद भी खड़ा है. ना इन्वेस्टमेंट, न खर्चा, न कुछ नहीं. विदाउट टेंशन. शहर में रहो तो भी पढ़ो, हजर में रहो तब भी पढ़ो, मकान में रहो तब भी पढ़ो, दुकान में रहो तब भी पढ़ो, खेत में रहो तब भी पढ़ो, खलियान में रहो तब भी पढ़ो, बांग्लादेश में रहो तब भी पढ़ो, हिंदुस्तान में रहो तब भी पढ़ो. इतनी आसान है बात. हजा भर जगह नहीं कर सकते, आपको मक्का जाना पड़ेगा. रोजा हर महीने नहीं रख सकते, फर्ज का रोजा हर महीने नहीं, रमजान ही में फर्ज का रोजा, और वो भी बदनी ताकत सब उसमें इन्वॉल्व होती, पैसा लगता. जकात में टैक्स देना, और नमाज इतनी इतनी साधारण, इतनी आसान, इतनी सहल और सहज. विदाउट इन्वेस्टमेंट यू कैन रीड नमाज. खड़े होके आराम से पढ़ो. पढ़ सकते हो कि नहीं? आए, अच्छा चलो, खड़े होके नहीं पढ़ पा रहे, घुटने में प्रॉब्लम है, नो प्रॉब्लम, बैठ के पढ़ लो. कितनी आसान है बात. बैठ के भी नहीं पढ़ पा रहे, बैक बोन में इश्यू है, कोई बात नहीं, लेट के पढ़ लो. हमें लेट के भी नहीं पढ़ पा रहे हैं, एकदम हाथ पैर पैरालाइज हो गया है, जाम हो गया है, कोई बात नहीं, अपनी आंखों की पलकों की जुम्बिश से, हरकत से सजदा रुकू कर लो. अब देखें, आपकी परेशानी बढ़ी, अल्लाह की तरफ से आसानी बढ़ी. कितनी आसान इबादत. अब भी अगर तुम ना पढ़ो तो हैरत है यार. कल इंशाल्लाह नमाज पढ़ेंगे, कायम करेंगे.
انشاءاللہ. آج یہاں انٹرنیشنل شہادت کربلا کانفرنس سے حسینی پیغام لے کے جاؤ کہ ہم پڑھیں گے انشاءاللہ. نہ کوئی پریشانی نہ کوئی حیرانی, اللہ کی مہربانی, صرف ایک لوٹا پانی. ایک لوٹے پانی سے آرام سے وضو ہو جاتا ہے, اتنی آسان عبادت. ہمیں اب اس سے بڑی مثال کیا ہوگی, اس سے بڑی آسان مثال کیا ہوگی کہ سب سے خطرناک جو انسان ہے ابلیس, اسے بھی نماز پڑھنا آتا تھا, سجدہ اسے بھی کرنا آتا تھا, رکوع اسے بھی کرنا آتا تھا, قیام اسے بھی کرنا آتا تھا, ذکر اسے بھی کرنا آتا تھا, پڑھنا آتا تھا, بچانا نہیں آتا تھا. بچانا نہیں آتا تھا. پڑھنے کے لیے تو 6 کروڑ برس تک اللہ کی عبادت کرتا رہا. He has devoted his best life. 660 million years he has devoted on the worship of Almighty Allah. عبادت پر عبادت, عبادت پر عبادت, تقوی پہ تقوی, تقوی پہ تقوی, تقوی پہ تقوی. بچا نہیں پایا تو مار دیا لقوا. جنت میں رہتا تھا, فرشتے اس کا جھولا جھولاتے تھے. بچا نہیں پایا, جنت سے باہر کر دیا گیا. کہاں کر دیا گیا؟ باہر. اور جہنمیوں کا سردار تو یہیں سے اپنا پیغام لے لو سنیوں, کہ نماز نہ بچانے والا, نبی کی تعظیم سے انکار کرنے والا اگر جنت میں ہو تو اللہ اسے باہر کر دیتا ہے. ارے یہ تو پہلے سے باہر ہے, اندر جائیں گے کیسے؟ آئیے بہت تیزی کے ساتھ آگے بڑھ رہا ہوں. اب اس سے بڑی مثال کیا ہوگی, نماز رأس المنافقین عبداللہ ابن عبی کو بھی پڑھنا آتا تھا. منافقوں کا کنگ تھا, سردار تھا, حضور کے خلاف کنسپریسی کرتا تھا. مگر فجر وہ بھی پڑھتا تھا, ظہر وہ بھی پڑھتا تھا, عصر وہ بھی پڑھتا تھا, مغرب وہ بھی پڑھتا تھا, عشاء, ارے ہم تو 5 پڑھتے ہیں, وہ اوابین بھی پڑھتا تھا, اشراق بھی پڑھتا تھا, چاشت بھی پڑھتا تھا, تہجد پڑھے بغیر فجر نہیں پڑھتا. اسی کی نماز کو دیکھ کے حضور نے فرمایا تھا کہ قیامت سے پہلے اس کی صلب سے ایک قوم پیدا ہوگی جو اتنا نماز پڑھے گی, اتنا پڑھے گی کہ اس کی ان کی نمازوں کو دیکھ کر تم اپنی نماز کو کم جانو. ہے نا کچھ لوگ پڑھنے میں ہم سے 10 گنا آگے. پڑھنا اس کو بھی آتا تھا مگر نماز کو بچایا کیسے جائے, he didn't know. بچایا کیسے جائے؟ اس کے لیے میرے نبی نے بدر احد, خیبر و خندق میں پرچم اسلام لہرا کے ہمیں سمجھایا. نماز پڑھنا تو منکرین زکات کو بھی آتا تھا مگر نماز کو بچایا کیسے جائے, صدیق اکبر کے کردار نے ہمیں سمجھایا. نماز پڑھنا تو سبائیوں کو بھی آتا تھا مگر نماز کی رکشا کیسے کی جائے, حضرت فاروق اعظم کے بہتے ہوئے رقت نے ہمیں سمجھایا. نماز پڑھنا تو بلبائیوں کو بھی آتا تھا مگر نماز کو بچایا کیسے جائے, سیف کیا کیسے جائے, حضرت عثمان غنی کے بہتے ہوئے لہو نے ہمیں سمجھایا. نماز پڑھنا تو خارجیوں کو بھی آتا تھا مگر نماز کو بچایا کیسے جائے, مولا علی شیر خدا نے ہمیں سمجھایا. ارے نماز پڑھنا, توجہ رہے, پڑھنا تو یزیدی کتوں کو بھی آتا تھا مگر نماز کو بچایا کیسے جائے, علی کے شعر امام حسین نے اپنے جیون کی آخری نماز پڑھتے ہوئے ہمیں سمجھایا. اب اگر کوئی کہے سمجھ نہ آئے, بس 2-3 نعرہ لگاؤ انف ہے, اتنا نہ ہو کسی نعرہ ہی نعرہ ہو.
अभी तो हमारे पास 6 दिन और है, यू हैव टू स्टैम सेव योर स्टैमिना मोर, और इंशाल्लाह साहिब सज्जादा हुजूर क़िबला कायदे मिल्लत भी आने वाले हैं, हमारे खानकाह की अमानत है वो, मखदूम अशरफ की दुआओं की जमानत है वो, इंशाल्लाह आने वाले हैं। तो आज पूरी तवज्जो के साथ, आज छोटे भाई को सुनना तब बड़े भाई को सुनना, तैयार हैं आप लोग? अब अगर कोई कहे, कोई सड़क छाप जैसा ये लोग कहते हैं कि हर नमाजी के साथ अल्लाह है, नमाज पढ़ो नमाज पढ़ने वालों के साथ अल्लाह है कहते हैं ना, अब अगर कोई कहे तो इनसे पूछो, मुल्ला जी मौली साहब ये बताओ, अगर हर नमाजी के साथ अल्लाह है तो फिर करबला में अल्लाह किसके साथ? अल्लाह करे समझ में आ जाए, करबला में अल्लाह किसके साथ? क्योंकि वहां नमाज दोनों तरफ है, खाते पीते यजीदी भी नमाज पढ़ रहे हैं, भूखे प्यासे हुसैनी भी नमाज पढ़ रहे हैं, सजदा दोनों तरफ है, रुकू दोनों तरफ है, कयाम दोनों तरफ है, जिक्र दोनों तरफ है, तशहुद दोनों तरफ है, तस्बीह दोनों तरफ है, तहलील दोनों तरफ, यजीदी भी अजान दे रहे हैं, भूखे प्यासे हुसैनी भी अजान दे रहे हैं, वहां भी ये कामत यहां भी ये कामत, वहां भी सजदा यहां भी सजदा, वहां भी रुकू यहां भी रुकू, अब बताओ अल्लाह किसके साथ किसके साथ? तो कुरान की इसी आयत ने फैसला कर दिया, इन्नल्लाह मा साबिरीन, मतलब रब फरमा रहा है बंदो ये क्यों देख रहे हो कि करबला में अल्लाह किसके साथ, ये देखो कि सब करबला में सब्र किसके साथ? अरे सुन, सब्र हुसैन के साथ, हुसैन अपने खुदा के साथ। सब्र हुसैन के साथ, हुसैन अपने, जोर से बोलो, खुदा के साथ, सब्र हुसैन के साथ। एक वो बंदा जो पैदा हो गुर्बत में, इफलास में, पावर्टी में, स्लम एरिए में पैदा हो, गरीबी में एकदम बिल्कुल गरीबी में, गरीबी की रेखा से भी नीचे, ऐसा आदमी अगर सारी जिंदगी किसी झोपड़े में या किसी हट में या किसी सड़क पे गुजारे तो उसे ये नहीं कहेंगे कि ये सब्र कर रहा है, क्योंकि उसकी बिगिनिंग ही गुर्बत में है, उसका आरंभ, उसके जीवन का आरंभ ही गुर्बत में हुआ, गरीबी में हुआ। लेकिन अगर कोई तख्त और ताज के दरमियान रहा, कोई तख्त पर बैठकर फरिश्तों के झूलों को झूलता हो, कोई चांद और सूरज से बचपन में खेलता हो, कोई अपने नाना के दोष पर झूमता हो, किसी को उसका नाना चूमता हो, अरे जिसके कदमों का बोसा लेने के लिए जन्नती हूरें भी चिलमने खुल्द हटा हटा कर रुखसारे हसन हुसैन की बलाए ले, ऐसा हसन जहर खा चुका है, ऐसा हुसैन दस्ते करबला में सब्र कर रहा है, आवाज आई ऐ हुसैनियों तुम्हारी नमाज कबूल, क्योंकि तुम सब्र वाले हुसैन के साथ हो जो सब्र करो। तो कुरान ने कहा ईमान वालों मदद चाहो नमाज से और सब्र से, और अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। करबला के इस माहौल ने बता दिया कि अगर कुरान थ्योरी है तो हुसैन उसका प्रैक्टिकल है, हुसैन उसका प्रैक्टिकल है। कल मैं बात सहाबा के हवाले से कर रहा था, आगे बढ़ने से पहले मेरा जी चाह रहा है मैं टच कर दूं ताकि बात बिल्कुल क्लियर हो जाए। एक बात इतना तो सभी जानते हैं कि पंजतन पाक कौन है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, जनाबे जहरा बतूल हैं, हजरते अली हैं, हजरते हसन हैं, हजरते हुसैन हैं रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमईन, मालूम है ना?
ایک نہیں کئی کئی موقع آئے, مباہلے کے وقت بھی نبی نے اپنی چادر میں ڈھانپا. ایک موقع آیا جب آیت قربہ نازل ہوئی اور حضرت ابو ہریرہ نے عرض کیا وہ کون اہل قرابت ہیں, تب بھی نبی نے ایسے ہی کیا, آؤ علی, آؤ فاطمہ, آؤ حسن, آؤ حسین, سب کو اکٹھا کیا اور فرمایا ہاؤلائی اہل بیت, یہ میرے گھر والے ہیں, اللہم انی احبہم واحب من یحبہم, میں ان سے بھالو باشی کرتا ہوں, پیار کرتا ہوں اور ان سے بھی کروں گا جو ان سے پیار کریں گے. یہ سنتے آ رہے ہیں نا, آئیے ایک دوسری چیز پہ کیچ کریں. صحابہ کے لیے بھی حضور نے کچھ کہا تھا. اچھا ایک بات بتاؤ, اگر آپ کو یہاں سے دھوکا جانا اور راستہ نہیں پتا, یا آپ کو اگر یہاں سے انڈونیشیا جانا ہے بائی شپ, راستہ نہیں پتا, تو کٹھنائی ہوگی نا, پریشانی. لیکن آپ کو کرنا کیا ہوگا, آپ شپ پہ بیٹھیں گے, پانی کے جہاز پہ, ناؤ پہ, کیا کہتے ہیں آپ, اس پہ بیٹھیں گے. کیوں؟ کیونکہ ناؤ پہ بیٹھو گے نہیں تو منزل تک پہنچو گے نہیں, ناؤ پہ بیٹھنا ضروری. اچھا ایک صاحب ناؤ پہ بیٹھ گئے لیکن جی پی ایس سسٹم نہیں ان کے پاس, کیسے جائے گا؟ اور چل پڑا تو پتا چلا جانا تھا ترکستان, پہنچ گئے قبرستان. کیوں؟ کیونکہ گلوبل پوزیشننگ سسٹم ورک نہیں کر رہا. یہ تو آج جی پی ایس کا سسٹم ہے. اگر صوفی صاحب سے پوچھنا, اور بھی جو ہمارے بزرگ بیٹھے ان کے بچپنے میں یہ سب سسٹم نہیں ہوتا تھا, لوگ تارا دیکھتے تھے. کیا دیکھتے تھے؟ تارا دیکھتے تھے. کہتے تھے یہ تارا بتا رہا ہے کہ امریکہ ادھر ہے, یہ تارا بتا رہا ہے کہ افریقہ ادھر ہے, یہ تارا بتا رہا ہے کہ بھارت ادھر ہے, یہ تارا بتا رہا ہے کہ ترکستان ادھر ہے. تاروں کو دیکھ کر کے اپنا سفر طے کرتے ہیں. اب ایک سب صرف تارا دیکھتے رہے دیکھتے رہے اور ناؤ میں نہ بیٹھیں, پہنچ پائیں گے؟ اور ایک صاحب ناؤ میں بیٹھ جائے اور تارا نہ دیکھیں, بھٹک جائیں گے. جانا تھا ترکستان, پہنچ جائیں گے قبرستان. تو دونوں چیزیں میچولی ضروری ہیں. اگر تمہیں ٹریولنگ کرنا ہے اور وداؤٹ پرابلم کرنا ہے تو دونوں کام کرنا پڑے گا. تمہیں ناؤ میں بھی بیٹھنا پڑے گا, تاروں کو بھی دیکھنا پڑے گا. اب آؤ دیکھیں امت کی ہدایت کے لیے نبی نے سسٹم کیا بنایا. آقا فرماتے ہیں اصحابی النجوم بیئیہم اتدیتم اتدیتم, میرے صحابہ ستاروں کی طرح. یہ نہیں فرمایا کہ پرٹیکولر صحابی ہی ستارہ, نہیں, بیئیہم اتدیتم اتدیتم, ان میں سے تم جس کی بھی اقتدا کرو, اتباع کرو, ہدایت پا جاؤ. چاہے تم ابو بکر کی کرو, چاہے جناب عمر کی کرو, چاہے عثمان کی کرو, چاہے علی کی کرو, چاہے طلحہ کی کرو, چاہے سعد کی کرو, چاہے سعید کی کرو, چاہے زبیر کی کرو, چاہے انصار کی کرو, چاہے مہاجرین کی کرو, چاہے جناب امیر معاویہ کی کرو, صحابی ہے. بیئیہم بیئیہم اقتدیتم اقتدیتم, تم جس کی اقتدا کرو کامیاب. زور سے بولو کامیاب. اب تارے تو دکھ گئے کہ سارے صحابہ تارے ہیں جو ہمیں منزل تک پہنچائیں گے. اے اللہ کے رسول, وہ کشتی کون ہے, وہ ناؤ کون ہے, وہ پانی کا جہاز کون ہے جس پر بیٹھ کر ہم تیرے صحابہ کا دامن تھامے؟ آواز آئی اہل بیتی کسفینت نوح, میری اہل بیت نوح کی کشتی. اب اگر کامیاب سفر کرنا ہے, توجہ رہے, تو تمہیں دیکھیں کتنے لوگ کیچ کرنے بیٹھے ہیں, تمہیں صحابہ کے تاروں کو بھی دیکھنا ہے, اہل بیت کی ناؤ میں بھی بیٹھنا ہے. بیٹھ کے تو دیکھ, علی کا دامن تو تھام,
جناب فاطمہ کی رضائے تطہیر کا بوسہ تو لے، حسن حسین کا دامن تو تھام، ان کے بچوں کا، ان کے گھر کے سچوں کا دامن تو تھام۔ ارے جب تو تھامے گا تو ادنا بھی ہوگا تو اعلیٰ بن جائے گا، اعلیٰ بن جائے گا۔ اور ایک دن وہ بھی آئے گا کہ تو اعلیٰ کا اعلیٰ حضرت بن کر دامن اعلی رسول تھام کر یہی کہے گا کہ تو جہاں میں خادم اعلی رسول اللہ کر حضرت اعلی رسول مقتدا کے واسطے۔ بات سمجھ میں آ رہی ہے نا؟ یہ ہے سسٹم۔ کچھ لوگ دھوکہ نہ کھانا، نماز پڑھنے والے کو نہ دیکھو، یہ دیکھو اسے بچانا آتا ہے کہ نہیں، اور بچے گی اسی کی جو ایک ہاتھ سے دامن صحابہ تھامے، ایک ہاتھ سے دامن اہل بیت تھامے۔ کچھ لوگ سنگل پنجتنی ہوتے، اس پر بھی ایک صاحب نے سوال کیا تو میں اسے بھی کلیریفائی کر دوں۔ ہمارے یہاں لکھنؤ میں حضرت ہر ٹائپ کے پنجتنی آپ کو ملیں گے۔ ایک پنجتنی ایسے بھی ہیں جب ان سے پوچھو کہ آپ کیوں پنجتن، آپ کے پنجتن کون، تو کہتے ہیں ہمارے پنجتن نبی ہیں، علی ہیں، فاطمہ، نبی ہیں، ابو بکر ہیں، عمر ہیں، عثمان ہیں، علی، یہ ان کے پنجتن۔ ان لوگوں کا محرم سے، میلاد کے محفل سے کوئی مطلب نہیں، بس خالی اجتماع اجتماع۔ اور کہتے ہیں ہم بھی پنجتن ہیں۔ اور ذرا ندی پار کر کے ہم لوگ دوسرے محلے میں گئے، دیکھا کالے کالے کپڑے میں کچھ لوگ سینہ پیٹ رہے تھے، یا حسین ہم نہ تھے، یا حسین ہم نہ تھے۔ ہم نے کہا تم ہی تھے تبھی تو آج افسوس کر رہے ہیں، کوفہ میں کون تھا؟ ہم نے پوچھا آپ کے کون پنجتن؟ کہ ہمارے پنجتن نبی ہیں، علی ہیں، فاطمہ ہیں، حسن ہیں، حسین، ان کا صحابہ سے کوئی مطلب نہیں، گنے چنے چند صحابہ کو یہ مانتے ہیں۔ اور جب سنیوں کے پاس میں گیا، بھائی تم بتاؤ تمہارے پنجتن کون، سنیوں نے کہا ہم سنگل پنجتنی نہیں، ہم ڈبل پنجتنی، وی آر ڈبل پنجتنی۔ ہم ایک پنجتن ہمارے یہ ہیں کہ نبی ہیں، ابو بکر ہیں، عمر ہیں، عثمان ہیں، علی، اور ایک پنجتن ہیں نبی ہیں، علی ہیں، فاطمہ ہیں، حسن ہیں، حسین۔ یعنی یہ پنجتن بھی میرے، یہ پنجتن بھی میرے، تم سنگل ہو ہم ڈبل ہیں، ڈبل پنجتنی۔ اب اس میں ذرا علی کی قسمت دیکھو، اللہ کرے آپ بھی دیکھ لیں علی کی قسمت دیکھو، علی دونوں پنجتن میں، نبی ہے، ابو بکر ہیں، عمر ہیں، عثمان ہیں، علی ہیں، ہیں کی نہیں؟ اب یہاں ہو، نبی ہیں، علی ہیں، فاطمہ ہیں، حسن ہیں، حسین، یہاں بھی علی، یعنی اس پنجتن میں بھی علی، اس پنجتن میں بھی علی۔ جب سنیوں نے علی کا یہ جلوہ دیکھا تو سنیوں نے ایک سر میں، ایک زبان میں کہہ دیا اے علی سب چھوٹ جائیں، ہم آپ کو نہیں چھوڑیں گے، آپ کا دامن مرتضی ہم تھامے رہیں گے، کیونکہ آپ در والوں میں بھی ہو، آپ گھر والوں میں بھی ہو۔ آواز آئی جسے علی مل گئے اسے مصطفیٰ کا در بھی مل گیا، گھر بھی مل گیا۔ عزیزان ملت اسلامیہ، اس چیز کو ذہن میں رکھنے کی ضرورت ہے کہ ہم اہل سنت والجماعت، ہم نہ صحابہ کو چھوڑ سکتے نہ اہل بیت کو چھوڑ سکتے۔ دشت کربلا کو ذرا محسوس کرو، امام حسین آخری سلام پیش کر کے گزر رہے، مدینے سے مکہ پہنچے، مکے سے سفر شروع کیا، روکنے والوں نے روکا لیکن حسین نہیں روکے۔ واقعہ آپ ہر سال سنتے ہیں اس لیے واقعہ نگاری مقصود نہیں ہے، بتانا صرف یہ ان خوش قسمتوں کو سلام جو حسین کے پیچھے پیچھے حسین کے ساتھ جا رہے ہیں۔
مقام کوہ آجا پہ پہنچے, جبل ماریہ پہ پہنچے, دشت کربلا میں پہنچے تو حسین رک گئے, پہرہ لگا دیا گیا پانی پہ. آپ معمولی صبر کیا حسین نے؟ ہمیں کمزور انسان اگر جس کے ہاتھ پیر کٹے ہوں پانی نہ پی پائے تو سمجھ میں آتا ہے کہ یہ پی نہیں پایا جس کی ٹھوکروں میں دجلہ اور فرات, جس کے غلام کے غلام کے غلام اجمیر میں کرامت دکھا دے تو پورا ساگر گاگر میں آ گیا. اے حسین آپ نے اتنا صبر, اتنی استقامت, خدا کی قسم وہ آقا حسین, وہ مولا حسین جن کی عظمت کا حال یہ ہو کہ اگر حالت نماز میں نانا کی پیٹھ پہ بیٹھ جائے تو نانا سجدہ لمبا کر دے, وہ حسین اگر کچھ لکھ کر آئیں اور اپنے نانا کو دکھائیں تو جبریل فیصلہ رب سے کروائیں, وہ حسین و حسن کی کروٹ بدلے تو چاند اپنی نظریں ان سے چھپا لے, وہ حسین جن کے رخسار کی بلائیں جنت کی حوریں لیں, وہ حسین جن سے حضرت عمر لکھوا لے کہ لکھ دے کہ میں تیرے نانا کا غلام ہوں, وہ حسین, وہ حسین, اللہ اکبر, وہ حسین, ارے جو اگر نبی ان کو اپنے دوش پر کاندھے پہ بٹھا لے اور جناب عمر کہیں نعم المرکب کتنی اچھی سواری, تو آقا فرمائے مرکب دیکھ رہا ہے سواری دیکھ رہا ہے, ارے سوار بھی تو دیکھ, جب یہ سوار بے مثال ہے تو سواری بھی بے مثال ہے. تو حسین, ارے جب آنکھ بند کریں تو رات ہو جائے, کھولیں تو دن ہو جائے, وہ حسین جو زہرا کا چین ہو, مصطفیٰ کا نور العین ہو, کہ رات میں اگر عید کی چاند کے دن اپنی ماں زہرا کا دامن تھام لیں اور کہہ دے مجھے نئے کپڑے چاہیے تو صبح صبح کا سورج نکلنے سے پہلے بلبلے سدرہ جنتی جوڑے لے کے آ جائیں, ایک حسن کا ہو ایک حسین کا ہو. وہ حسین صبر کر رہا, پہرا لگ گیا, پوچھنے والے نے پوچھا ضرور عالم خیال میں کہ ایک پہرا بھارت میں لگا تھا حسین کے پوتے پر, میرے غریب نواز نے صبر نہیں کیا, ایک سیکنڈ صبر نہیں کیا, فوراً کرامت دکھا دی, آن دا اسپاٹ کرامت دکھا دی اور اپنے خادم فخر الدین گردیزی سے کہا جا پرتھوی راج کی پرواہ مت کر, ساگر سے کہہ دے تجھے حسن سنجری نے بلایا, پورا ساگر میرے خواجہ کے گاگر میں آ گیا. بیٹا ایک سیکنڈ صبر نہ کرے, کرامت دکھا دے, اور مولا حسین آپ کے صبر کی انتہا کر دی, آپ کا بھتیجا قاسم خاک اور خون کے بیچ میں لیٹ گیا, تیروں سے چھلنی ہے قاسم بن حسن کا جسم, اور آ کر کے اپنے چچا سے کہتے چچا جان اللہ تش اللہ تش پانی پلا دو جل دے دو, اور حسین کہیں بیٹا انتظار کر, وہ دیکھ نانا جان کوثر کا جام لیے کھڑے. صبر کرے وہ حسین جن کے قدموں کی ٹھوکر پر لوگوں کو بڑی بڑی نعمتوں مل جائے, ان کا بیٹا علی اکبر جوانی میں شہید ہو گیا, حسین صبر کر رہا. سکینہ اپنے چچا عباس کا دامن تھام کے کہتی ہیں عباس اے چچا عباس برنگ سم واٹر, پانی لے آؤ, میرا علی اصغر پیاسا ہے, میرا بھائی سجاد پیاسا ہے, میں وعدہ کرتی ہوں آئی ول نیور ایور ڈرنگ, میں نہیں پیوں گی, میرے بھائی کو پلا دو, میرے بابا حسین کو پلا دو, میری پھوپھی زینب کو پلا دو. عباس سے گڑ گڑا کر سکینہ کہیں, اور جناب عباس اپنی گھوڑے کی نال کو کھینچ کر نہر فرات تک پہنچ جائے اور لوٹتے لوٹتے شہید ہو جائے,
اور ان کی شہادت پر حسین صبر کرے. خدا کی قسم امام حسین کا وہ امتحان تھا میرے دوستو. میں نے پہلے بھی عرض کیا کہ اگر قرآن تھیوری ہے تو حسین اس کا پریکٹیکل ہے, حسین اس کا پریکٹیکل ہے. قرآن خاموش ہے, حسین بولتا ہوا قرآن, چلتا پھرتا قرآن, مسکراتا ہوا قرآن. حسین کو اپنا مشن, اپنا مقصد, اپنی منزل پتا ہے میرے دوستو. خدا کی قسم کرامت کی تو بات کرتا, اگر حسین, توجہ چاہوں گا, حسین اپنے دا اپنے بابا علی کی ذوالفقار کو دشت کربلا میں گاڑ دیتے تو پورا کربلا خدا کی قسم سمندر بن جاتا. حسین نے کرامت نہیں دکھائی, صبر کیا. آقا حسین صرف اگر آسمان کی طرف دیکھ لیتے, اتنی وشا ہوتی, اتنی بارش ہوتی کہ پورا عراق بہ جاتا. حسین نے پھر بھی صبر کیا, کرامت نہیں دکھائی. ارے حسین تو حسین, حسین کی بیٹی بالی سکینہ اگر اپنی ردائے پاک, اپنی چادر کو دریائے فرات کی طرف ایسے اچھال دیتی تو خدا کی قسم پوری نہر فرات میری سکینہ کی چادر میں سوکھ کر نچوڑ کر آ جاتا. صبر کیا, امتحان صبر ہے میرے دوستو. آپ نے سنا ہوگا اور میں نے بھی اسی منچ پہ کہا تھا, یہ یاد نہیں ہے کہ لاسٹ ایئر کہا تھا یا اس سے پہلے کہا تھا, لیکن اسی منچ پہ کہا تھا کہ کسی اتہاسکار نے, کسی ساہتیکار نے, کسی مورخ نے, کسی رائٹر نے, کسی ہسٹورین نے یہ نہیں لکھا, یہ نہیں لکھا کہ علی اصغر کو کسی نے زمین پر لٹایا ہو, کسی نے نہیں لکھا. ہاں یہ ملتا ہے کہ کبھی وہ پھوپھی زینب کی گود میں ہیں, کبھی بیمار سجاد کی گود میں ہیں, کبھی بہن سکینہ کی گود میں, کبھی بابا حسین کی گود میں, کبھی شہر بانو ام رباب کی گود میں, کبھی کنیزان اہل بیت کی گود میں. اور جب رات ہو جاتی تھی تو ایک کپڑا باندھ دیا جاتا تھا, اس پر علی اصغر کو لیٹا دیا جاتا تھا. پرتھوی پر, زمین پر حسین کا کہ بیٹے علی اصغر کا چرن کسی نے پڑھنے نہیں دیا, نہیں دیا. چاہے شیعوں کی تاریخ پڑھو, چاہے سنیوں کی, حد تو یہ ہے کہ ان یزیدیوں کی بھی تاریخ پڑھو تو یہ بھی یہی کہیں گے پڑھنے نہیں دیا. مگر کبھی آپ نے غور کیا ایسا کیوں؟ توجہ چاہوں گا, ایسا کیوں؟ سنو, اس لیے کیونکہ سب کو پتا تھا کہ ابھی علی اصغر چھوٹے ہیں, ان کی عمر 6 ماہ کی ہے, انہیں نہیں معلوم کہ یہ امتحان صبر ہے یا کیا ہے, انہیں نہیں معلوم کہ بابا امتحان پریکشا دے رہے ہیں, انہیں نہیں معلوم کہ آخر یہ ہو کیا رہا. ابھی بچے ہیں, شعور کی عمر نہیں ہے, بدھی ابھی بالغ نہیں ہے. کہیں ایسا نہ ہو کہ علی اصغر کو کسی نے زمین پر بٹھا دیا اور وہیں سے بیٹھے بیٹھے اگر وہ اپنے بابا حسین کے سوکھے جھرے ہوئے ڈرائی ہوٹوں کو دیکھ لے, کہیں ایسا نہ ہو کہ بے چین ہو کر, تڑپ کر, اپنے دادا اسماعیل کی طرح کہیں ٹھوکر نہ مار دے ایڑی کی. ارے اسماعیل کا پوتا ہے, اگر دھرتی پہ رگڑ دیا تو دوسرا زمزم جاری ہو جائے گا. دوسرا زمزم کیا جاری ہو جائے گا؟ زمزم جاری ہو جائے گا. اس لیے حسین صبر کر رہا ہے, امتحان صبر ہے, اس لیے علی اصغر کو بیٹھنے نہیں دیا, پرتھوی پر بیٹھنے نہیں دیا, زمین پر, فرش پر. اور کرامت دکھا دی غریب نواز,
اس غریب نواز نے کرامت دکھائی جو کہتا ہے شاہست حسین، بادشاہست حسین، دینست حسین، دیپناہست حسین، سرداد نداد دست در دست یزید حقا کے بنائے، لا الہست حسین، صبر کرنے والا حسین شاہ ہے، صبر کرنے والا حسین بادشاہ ہے، صبر کرنے والا حسین دین ہے، صبر کرنے والا حسین دین کا رچک ہے، صبر کرنے والا حسین اپنا ہاتھ یزید کو نہیں دے رہا ہے، گردن دے رہا ہے۔ پتہ چلا صبر عظیم منزل ہے۔ عشق نے پوچھا ہند کا راجہ میرا خواجہ کرامت دکھائے، اور جنت کا راجہ کرامت نہ دکھائے، آواز آئی سن راز یہ ہے کہ دونوں کا مقصد تو ایک ہے لیکن ڈیوٹی الگ الگ ہے، ڈیوٹی کوریا شیلی الگ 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 الگ، خواجہ کی ڈیوٹی اور جنت کے راجہ کی ڈیوٹی اور۔ غریب نواز، اگر یہ جملہ پسند آ جائے تو دعا دینا، غریب نواز بھارت میں اسلام پھیلانے آئے تھے اور میرا حسین کربلا میں اسلام بچانے آیا تھا، پھیلانے کے لیے کرامت چاہیے، بچانے کے لیے استقامت چاہیے۔ بچانے کے لیے کیا چاہیے؟ زور سے بولو، استقامت چاہیے، اور الاستقامت فوق الکرامہ، استقامت کرامت پر بھاری ہے، استقامت کرامت پر بھاری ہے، جیسے حسین غریب نواز پر، زور سے بولو، بھاری ہے۔ مہان ہے حسین، مہان ہے حسین، اتنے مہان کی خواجہ مہان کہتے ہیں شاہست حسین، بادشاہست حسین۔ صبر کی منزلیں جب طے ہو گئے، ایک بات مولانا شاہجہاں قادری نے کی تھی، سوال کیا جواب دیا بغیر چلے گئے کیونکہ وقت بھی نہیں تھا، تھوڑا سا جواب دیا تو انہوں نے ٹچ کیا تھا، میں لاؤ بیٹھے بیٹھے حج کرا دوں۔ ایک پرشن تھا کہ مقصد کیا تھا یزید کا، واٹ واز دا مین ٹارگیٹ آف یزید؟ مقصد یہ تھا کہ حسین ہاتھ پر ہاتھ رکھ کے بیعت کر لیں، یہی نا، بیعت کر لیں، یعنی اگر حسین بیعت کر لیتے تو نہ سجاد کی بیمار ہوتے، نہ عابد پریشان ہوتے، نہ قاسم کی جوانی لوٹی جاتی، نہ انو محمد کا بچپن چھینا جاتا۔ ٹارگٹ ایک تھا، بالکل کلیئر تھا کہ بس حسین کی گردن چاہیے، حسین کی، یزید کو، ابن زیاد کو، عمر بن سعد کو، کچھ اور نہیں، صرف گردنیں پر کے حسین چاہیے تھے۔ کتنے بڑے ظالم تھے، اس گردن کو لینا چاہتے تھے جسے مصطفیٰ چومتے تھے، وہ گردن جسے نانی ام سلمہ چومتی تھی، جسے زہرا بتول چومتی تھی، جسے مولا علی چومتے تھے، جسے صحابہ بھی چوما کرتے تھے، اور حضور فرماتے تھے کہ حادان ویحانائے حسن حسین جنت کے پھول ہیں، جنتی پھول ہیں، جب مجھے جنت کی خوشبو لینی ہوتی ہے تو میں کبھی حسن کو سونگھتا ہوں، کبھی حسین کو سونگھتا ہوں۔ ایسے جنتی پھولوں کے دشمن یزیدیوں کو حسین کا خون چاہیے تھا۔ کس کا خون چاہیے تھا؟ اے حسین، اتہاس سوال کر رہا ہے حسین سے، اے آقا حسین، یہ آپ نے کیا کیا؟ آپ نے اپنی جان دینے میں اتنا ولمب کیوں کیا؟ جب یزیدی کو آپ کی جان چاہیے تھی تو آپ پہلے دے دیتے صبح صبح، اگر صبح صبح دے دیتے تو ابن عبیر بھی بچ جاتے، زہیر بن قین بھی بچ جاتے، فل الرماحی بھی بچ جاتے، حبیب بن مظاہر بھی بچ جاتے، بنی اوشجا کے جوان بھی بچ جاتے، برادران جابر بھی بچ جاتے،
ابنائے عباس بھی بچ جاتے، آپ کے گھر کے بچے قاسم، علی اکبر، علی اصغر، انہوں محمد، سب بچ جاتے. اے آقا حسین، آپ نے اتنا بلند کیوں کیا؟ Why did you make it so delayed? اتنا لیٹ کیوں کیا؟ آپ اگر پہلے جان دے دیتے تو سب کی جان سرکشت ہو جاتی، کیوں لیٹ کیا؟ ایک پرشن تھا. مولانا یہ پرشن کر کے چلے گئے، جواب مجھ سے سنو. توجہ ہے؟ آواز آئی، کہا سن، میں حسین ابن علی، میری رگوں میں علی کا خون ہے، میرے جسم میں فاطمہ کا دودھ ہے، اور میری آنکھوں میں مصطفیٰ کا نور ہے. کوئی درہم کے لیے، کوئی دینار کے لیے میری جان کا دشمن بنا ہے، مگر سب میرے نانا جان کی امت ہے. میں نے سوچا کہ اگر میں نے پہلے اپنی جان دے دی تو پھر ان کی کوئی بخشوا نہیں سکتا، ان کی پرسش بارگاہ مولا میں نہیں ہوگی، اور میری جان دینے کے بعد اسٹیٹ وے یہ سب جہنمی ہو جائیں گے. میں اپنے نانا کا نواسا، اپنے نانا کے امتی کو جہنم میں کیسے دیکھوں؟ میں نے دیکھا کہ یزیدیوں کی تلواریں سیدوں کے خون کی پیاسی ہیں، تو اسے بجھانے کے لیے میں نے قاسم کو بھیجا، اب تو بجھا، عباس کو بھیجا، اب تو بجھا، میں نے علی اکبر کو بھیجا، اب تو بجھا، علی اصغر کو بھیجا، اب تو بجھا. میں جانتا تھا کہ میری گردن کے بعد مغفرت کا دروازہ بند ہو جائے گا، کیونکہ عباس اور ہیں، میں اور ہوں. قتل قاسم قتل مومن ہے، قتل عباس قتل مومن ہے، قتل علی اکبر قتل مومن ہے، مگر قتل حسین قتل مومن نہیں، قتل دین ہے. قتل زور سے بولو دین ہے. Because I am a religion. کوئی ریلیجین کو کل کرے مغفرت کا دروازہ بند. اس لیے میں نے اپنی جان دینے میں بلمب کیا، کیونکہ میری جان کے بعد ختم، مغفرت کا دروازہ بند. ارے بنگال کے بنگالیوں، اپنی قسمت پہ جتنا ناز کرو کم ہے، تمہارے ہاتھ میں دامن حسین ہے. ارے ذرا سوچو کہ میرا حسین، امر حسین، آقا حسین، مولا حسین، داتا حسین، ارے جب میرا حسین اپنے شتروؤں پر، اپنے دشمنوں پر اتنا مہربان ہے، تو اپنے غلاموں پر کتنا مہربان ہوگا؟ صبر کیا حسین، کیا کیا؟ اب آخری بات، لیکن کہیں ایسا نہ ہو کہ لوگ حسین کو کمزور سمجھیں، معاذ اللہ بزدل سمجھے، معاذ اللہ. کیا ہے نا تم کے لیے، کیا کمزور؟ کہیں ایسا نہ ہو کہ لوگ یہ سمجھے کہ حسین واز ماد اللہ ویک، دیٹس وائی ہی کوڈنٹ بی ایبل ٹو فائٹ اگینسٹ 22,000 سولجرز، وہ کمزور تھے اسی لیے 22,000 کے سامنے ٹک نہیں پائے. کہیں کوئی ایسا نہ کہہ دے. اس لیے حسین نے کب کرامت دکھائی؟ جب ایک ایک چراغ ان کے گھر کا بجھ گیا، دل دل سوار ہوئے مولا حسین، اپنی بہن زینب کی ہتھکڑیوں کو چھوما، چھوم کے بتایا کہ زینب، اب ان ہاتھوں میں چوڑی کنگنا نہیں، اب شامیوں اور یزیدیوں کی ہتھکڑیاں لگیں گی. سجاد کے سر پہ ہاتھ رکھا اور کہا، میرے بعد میرے نانا کی امت کا اگلا امام یہ ہوگا. حسین دلدل سوار ہے، تفصیل میں جانے کا موقع نہیں. حسین میدان میں اترے تو اب صبر نہیں، اب کرامت دکھانے اترے. اتہاس کار لکھتا ہے، ابن خلدون اٹھا کے دیکھو، ابن جریر طبری کی تاریخ اٹھا کے دیکھو، ابن ہشام کی ہسٹری پڑھو، مقتل الحسن والحسین پڑھو، بڑے بڑے علماء کی تاریخ پڑھو،
کہ دلدل سوار شہزادہ گلگو خبا راکب دوش مصطفیٰ شہید میدان کربلا امام حسین اپنے بابا اپنے نانا کا امامہ سر پہ رکھ کر اپنی ماں فاطمہ کی چادر کو اوڑھ کر اپنے بھیا حسن کی ڈھال کو سینے پہ باندھ کر اپنے بابا علی کے ذوالفقار کو اٹھا کر میدان میں اترتے ہیں تو اتہاسکار لکھتا ہے کہ میمنہ کی طرف بڑھے تو میمنہ کٹنے لگا میسرا کی طرف بڑھے تو میسرا کٹنے لگا عقب کی طرف گئے تو عقب ہل گیا حسین کی تلوار چل رہی تھی گاجر مولی کی طرح لوگوں کی گردنیں کٹ رہی تھی حسین کی تلوار چل رہی تھی ایسا لگ رہا تھا جیسے کسی سمندر کی لہر پر کوئی لمبی چوڑی مچھلی تیر رہی ہو ایسا چمک رہی تھی جیسے لگے کہ آسمان کی ساری بجلیاں حسین کی تلوار میں آ گئی ہو تلوار چل رہی تھی گردنیں کٹ رہی تھی ایسا لگ رہا تھا جیسے آدم کی صفوت نوح کی شجاعت ابراہیم کی خلت موسیٰ کا تکلم عیسیٰ کا دین کی مسیحائی داؤد کی قوت سلیمان کی بادشاہت زکریہ کی بشارت یحییٰ کا اظہار ایسا لگ رہا تھا جیسے مصطفیٰ جان رحمت نے تلوار اٹھا کر حسین کا لباس پہن لیا تلوار چلتی رہی کسی یزیدی کی ماں نے اپنی اولاد کو ایسا دودھ نہیں پلایا تھا جو اس وقت حسین کو روک دے وہ تلوار جسے ابن زیاد نہ روک سکائے جسے عمر بن سعد نہ روک سکا وہ تلوار جسے حرملہ کے تیر نہ روک سکے چلتی رہی وہ تلوار جسے شمر کی عیاری نہ روک سکے وہ تلوار جسے ابن سنان کی مکاری نہ روک سکی وہ تلوار جسے قاسم کی جوانی کٹی ہوئی نہ روک سکی تین دن کی بھوک اور پیاس نہ روک سکی وہ تلوار جسے عباس کے کٹے بازو بھی نہ روک سکے چلتی رہی وہ تلوار جسے علی اصغر کا چھنا ہوا بچپن نہ روک سکا وہ تلوار جسے علی اکبر کی مٹی ہوئی تصویر نہ روک سکی وہ تلوار جسے 22,000 کا لشکر جرار نہ روک سکا سنیو وہ تلوار اچانک رک گئی کیونکہ نماز کا وقت ہو گیا تھا نماز کا وقت ہو گیا زہر کا وقت قضا نہ ہو جائے حسین نے تلوار کو پینے کے لیے پانی نہیں تھا تو وضو کیسے کرتے کربلا کی مٹی سے متیمم ہے حسین گر گئے آپ اٹھا کے دیکھیے سوانح کربلا میں حضور صدر اللہ فاضل ایک واقعہ نقل کرتے ہیں دیگر محرخین نے بھی نقل کیا کہ ایک مدینہ کی ایک خاتون نے ایک سپنا دیکھا کہ ایک بوڑھی عورت کنکریاں بٹور رہی زمین سے کنکریاں بٹور رہی اس خاتون نے پوچھا ماں کون ہو تم کون ہو اور یہ کیا کر رہی کہا میں رسول اللہ کی بیٹی فاطمہ ہوں میں حسن حسین کی ماں فاطمہ ہوں میں کنکریاں اس لیے بٹور رہی ہوں کیونکہ کل میرا بیٹا یہیں گرے گا اس کے نرم اور گداز بدن پہ کنکریوں کی چبھن نہ ہو اس لیے میں آج صاف کر رہی ہوں ذرا سوچ بچار کر کہ جس ماں کو اپنے حسین سے اتنا پیار ہو اس کی ممتا پہ کیا گزری ہوگی جب اس کے حسین کے سینے پہ ایک دو نہیں 72 تیروں کے نشان تھے حسین نے مسلح بچھا دیا مسلح تو تھا نہیں اپنی ماں کی چادر بچھا دیا جنتی حوریں بھی چلمنے خود ہٹا کر چیخ مار رہی ہیں اس منظر کو دیکھ کر جنات بھی نوحے پڑھنے لگے منظر بڑا دل فریب ہے حسین سجدے میں گئے ابن سنان اور شمر آگے بڑھے
ایک نے حسین کی پیٹ پر اپنا پاؤں رکھا، دوسرے نے اپنا خونی خنجر حسین کی گردن پہ رکھا، گردن پاک حسین پر چلا دیا، گردن پاک کٹ گئی، روح حسین قفس عنصری سے پرواز کر گئی. انا للہ و انا الیہ راجعون. شہادت کا تفصیلی واقعہ اور منظر تو آپ آخر کے دو تین دن میں سنیے گا. میں یہاں یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ حسین جب تک صبر سے مدد مانگ رہے تھے، جب تک ایک کے بعد ایک شہید ہو رہے تھے، حسین صبر سے مدد چاہ رہے تھے، اور جیسے ہی نماز کا وقت آیا حسین نے نماز کو اپنا لیا، اپنا لیا. گویا حسین کا یہ قدم بتا رہا ہے کہ نہ ہم صبر کو چھوڑیں گے نہ نماز کو چھوڑیں گے. اور پتا چل گیا کہ اگر قرآن تھیوری ہے تو حسین اس کا پریکٹیکل ہے. اور اس کا انداز بھی یہ کہ ظالموں نے نوک نیزہ پر سر حسین اٹھایا، کوفے کی گلیوں میں گھمایا، خوب گھمایا. لوگ سمجھ رہے تھے حسین ہار گئے، یزیدی جیت گئے، لیکن سر حسین نو کے نیزہ پہ بلند ہے. گویا مشیت دکھلا رہی، دیکھ حسین کا کنٹرول، دیکھ حسین کا اختیار، دیکھ اپنے شتروؤں کے دماغ پر حسین کا کیسا قبضہ ہے کہ گردن تو کٹ گئی مگر شتروؤں کے سروں کے اوپر. تبھی تو استاد زمن حضرت مولانا حسن بریلوی نے کہا تھا کہ سر شہیدان محبت کا ہے نیزوں پر بلند، اور اونچی کی خدا نے عز و شان اہل بیت، اہل بیت پاک سے بے باکیاں گستاخیاں، لعنت اللہ علیکم دشمنان اہل بیت. ارے جن کی پاکی کا خدا پاک کرتا ہو بیان، آیت تطہیر سے ظاہر ہے شان اہل بیت، اور بے اجازت جن کے گھر جبریل بھی آتے نہیں، قدر والے جانتے ہیں قدر و شان اہل بیت. اور بے ادب گستاخ فرقے کو سنا دے اے حسن، یوں بیان کرتے ہیں سنی داستان اہل بیت. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. سب بھاگ جائیں گے، سلام کریں گے. الحمد للہ.